الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم. يا أحد الصمد، يا أحد الصمد، يا أحد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان، يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا. ظلمنا أنفسنا، ظلمنا أنفسنا، ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواقفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر، لأنه مثاقيل الجبال ومثاريل البحار، وعدد قطع الأمطار، وعدد ورق الأشجار، وعدد ما أظلم عليه الليل، وعدد ما أشرق عليه النهار. لا تواري منه سماء سماء، لا تواري منه سماء سماء، ولا أرض أرضا، ولا بحر ما في قعره، ولا جبل ما في غاره. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير انك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقرم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات، للمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على طاعتك. يا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على دينك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبا
الظهور عندك، كان عمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك احب الاشياء الينا، واجعل خشيتك اقوف الاشياء عندنا، واقطع عنا حاجات الدنيا بالشوق الى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. وقنا السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، هنالك هو الفوز العظيم. اللهم انا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب اليك. وصلى الله على النبي الامي، يا ربنا تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، واجب دعوتنا، واهد قلوبنا، وسدد السنتنا، واسلل سخيمة صدورنا يا رب العالمين. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الهدم سهلا اذا شئت. لا اله الا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسالك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والغنيمه من كل بر، والسلامه من كل اثم. لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا كربا الا نفسته، ولا برا الا كشفته، ولا بناء الا رفعته، ولا حاجة هي لك كربا الا قضيتها ويسرتها يا ارحم الراحمين، يا اكرم الاكرمين، يا اجود الاجودين. اليك رب فحببنا، وفي انفسنا لك رب فذلنا، وفي أعين الناس فأعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأعمال فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم عاشرنا ولا توسر علينا، اللهم انصر بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا بعطاء، اللهم إنا بعطاء، فقوس إرضاك بعثنا، وخذ إلى الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم إن تغفر تغفر جمع، اللهم إن تغفر تغفر جمع، وإن يعجل لك لا ألم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہمارے خطایا سے درگزر فرما، اللہ ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوبے ہوئے ہیں، اللہ ہم معافی کے جال میں انجے ہوئے ہیں، اللہ کون سا گناہ ایسا ہے جو ہم سے سرگزر ہوا، اللہ کون سی خطا ایسی ہے جو ہم سے وارد نہ ہوئی، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ گناہوں کی نفرت ہمارے پیدا فرما، اللہ گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اللہ ہمارے تمام تباہیوں کو معاف فرما، اللہ ہمارے تمام تباہیوں کو معاف فرما، اللہ ہمارے تمام تباہیوں کو معاف فرما،
تمام سرو گناہوں کو معاف فرما، اے ماں ہمارے تمام اعلانیہ گناہوں کو معاف فرما، اے ماں گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے ماں مومنین سامعین میں ہم کو شامل فرما، اے ماں عباد صالحین میں ہم کو داخل فرما، اے ماں اپنے وعدوں کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما کر، اے ماں اپنے عوامر پر ہمیں ثابت قدم فرما، اے ماں اپنے وعدوں کا خوف ہمارے دلوں میں پیدا فرما کر، اے ماں فواہش محرمات سے ہمارے حفاظت فرما، اے ماں منکرات کی نفرت ہمارے اندر پیدا فرما، اے ماں منکرات کی نفرت ہمارے اندر پیدا فرما، اے ماں وہ اوتار جن سے آپ راضی ہوتے ہیں، اور اے ماں وہ ایمان جو آپ کے یہاں مطلوب ہے، اے ماں ایمان سے ہماری زندگیوں کو مزین فرما، اے ماں اعمال کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، اے ماں اسباب پر اعمال کو مقدم کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے ماں نمازوں کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، اے ماں نوافل کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، اے ماں فرائض کا شوق ہمارے اندر پیدا فرما، اے ماں ایک سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے ماں سنت لے کر چلنے کی توفیق نصیب فرما، اے ماں ہمارے معاشرے کی حفاظت فرما، اے ماں ہمارے معاملات کی حفاظت فرما، اے ماں ہمارے اخلاق کی حفاظت فرما، اے ماں تقویٰ اور طہارت، اور اے ماں ذیب و قناعت، اور اے ماں صبر و اطاعت ہمارے اندر پیدا فرما، اے ماں اپنی مرضیات پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما، اے ماں ہمیں اپنے غیر کے حوالے نہ فرما، اے ماں ہمیں اپنے غیر کے حوالے نہ فرما، اے ماں اپنے غیر کا یقین ہمارے دلوں سے نکال کر، اے ماں اپنی ذات کے ساتھ ذات تعلق ہم کو نصیب فرما، اے ماں اپنی ذات کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے ماں اپنی ذات کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے ماں اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما، اے ماں ہم تیرے ساتھ جس طرح کسی کو شریک نہیں کہتے رہتے، اے ماں تو براہ راست ہماری مدد فرما، رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم رسولا ونبیا، اے ماں ہم تیرے رب مان کر راضی ہے، اے ماں ہم تیرے دین کو دین بنا کر راضی ہے، اے ماں تیرے نبی تیرے حبیب تیرے محبوب، اے ماں سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، اے ماں ہم نبی مان کر راضی ہے، اے ماں تو ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے، اے ماں امت محمد یا کی حفاظت فرما دے، اے ماں امت بڑی پریشانیوں کے اندر ہے، اے ماں امت بڑے احوال کے اندر ہے، اے ماں طرح طرح سے کاٹا جا رہا ہے، اے ماں طرح طرح سے مارا جا رہا ہے، اے ماں تیرے نبی کی امت ہے جو بڑے فاقوں سے وجود میں آئی ہے، اے ماں بڑے تکالیف سے وجود میں آئی ہے، اے ماں تیرے نبیوں کی راتوں کی دعائیں سمت کے ساتھ ہے، اے ماں تیرے نبی کی نماز کی دعائیں سمت کے ساتھ ہے، اے ماں اس کی حفاظت فرما لے، اے ماں اگر سے کوئی عمل تیری حضوری میں پیش کرنے کے قابل نہیں ہے، گناہوں سے ہماری پیٹ بھری ہوئی ہے، گناہوں سے ہماری جھیلی بھری ہوئی ہے، گناہوں سے ہماری زندگی بھری ہوئی ہے، اے ماں تو رحم کا معاملہ فرما دے، اے ماں تو نے ہی فرمایا ہے ان رحمتی وسعت کل شیء، اے ماں ہمارے گناہوں سے زیادہ تیری رحمت ہے، اے ماں ہمارے نافرمانیوں سے زیادہ تیری رحمت ہے، اے ماں تمام بنی آدم کے گناہ بھی دعا کر دیے جائے تیری رحمت کے مقابلے میں ذرا کی حیثیت نہیں رکھتے، اے ماں تو اپنے ذریعہ رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے ماں رحم کا معاملہ فرما دے، اے ماں کرم کا معاملہ فرما دے، اے ماں فضل کا معاملہ فرما دے، اے ماں عافیت کا معاملہ فرما دے، اے ماں کرم کا معاملہ فرما دے، اے ماں کرم کا معاملہ فرما دے، اے ماں علم و علماء کی قدر ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما دے، جہالت امت سے ختم فرما دے، اپنی نافرمانیوں کو امت سے ختم فرما کر صفت اطاعت ایک ایک امتی کے اندر پیدا فرما دے، صفت ارشاد کو ایک ایک امتی کے اندر سے نکال دے، اے ماں وہ علم جو آپ کے نبی لے کر آئے تھے، اے ماں وہ علم جو آپ کی جانب سے ہمارے پاس آیا تھا، اے ماں اس علم سے ہماری زندگیوں کو مزین فرما دے، اے ماں علماء کی قدر ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما دے، علماء کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما دے، علم اور علماء کی محبت ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما دے، ہمارے علمی مدارس کی بھرپور حفاظت فرما دے، ام المدارس کی بھرپور حفاظت فرما دے، اے ماں ہمارے علمی مکاتب کی بھرپور حفاظت فرما دے، ہر شخص سے ان کی حفاظت فرما دے، اے ماں قیامت تک کے واسطے علوم کے چشمے ان کی جاری فرما دے،
اے اللہ ہمارے دینی مراکز کی حفاظت فرما لے، اے اللہ ہمارے دینی مراکز کی حفاظت فرما لے، اے اللہ قیامت تک کے واسطے ان کو آباد فرما لے، اے اللہ قیامت تک کے واسطے امن و امان کے قائم ہونے کا، اور اے اللہ تعالیٰ قیامت تک کے واسطے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کے مراکز کو ذریعہ فرما دے، اے اللہ ان مراکز کو قیامت تک کے واسطے رزق کے دروازوں کے بند ہونے کا ذریعہ فرما دے، اے اللہ اس کام کی بھرپور حفاظت فرما لے، کام کرنے والوں کی بھرپور حفاظت فرما لے، اے اللہ ہمارے بڑوں کی خاص طور سے حفاظت فرما لے، ان کا سایہ دیر تک ہمارے سروں پر قائم دائم فرما دے، ان کی صحت ان کی عافیت ہم سب کے لیے ان کی صحت ان کی عافیت کے اندر برکت پیدا فرما دے، اے اللہ اس کام کی بھرپور حفاظت فرما لے، اے مائے جو نور سے راہ میں نکل رہی ہے، اے مائے نکلنے والی جماعتوں کو قبول فرما لے، ان کے ایک ایک قدم کے اٹھانے کو قبول فرما لے، ان کے پھر راہ میں نکلنا آسان فرما دے، معاشرے امور انہام فرما دے، مہمات امور پر ہماری عادت فرما دے، اے اللہ نبی والا یقین ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ صحابہ والا جذبہ ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ انہی کے طرز پر کام کرنے کی توفیق نصیب فرما دے، اے اللہ انہی کے طریقے پر کام کرنے کی توفیق نصیب فرما دے، اے اللہ وہ کام جو آپ کو پسند نہ ہو، اے اللہ اس سے جھٹک کر ہمیں ہٹا دے اور صحیح کام کرنے کی توفیق ہم کو نصیب فرما دے، اے اللہ ایک ایک مسجد کو مسجد نبی کے طرز پر آباد فرما دے، اے ماں مسجدوں کے اندر ایمان کے حلقے قائم کرنے کی، اور اے ماں مسجدوں کے اندر تعلیم کے حلقے قائم کرنے کی، اور اے ماں مسجدوں کے اندر ملاقات کر کے لے کر آنے کی ہمیں توفیق نصیب فرما دے، یسی تو نے مسجد نبی کو آباد کیا تھا، ہماری مسجدوں کو بھی اس سے آباد فرما دے، ہمارے گھروں کو تعلیم کے حلقوں سے آباد فرما دے، ہماری زندگیوں کو سنتوں سے آباد فرما دے، اے ماں ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما دے، اے ماں ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما لے، اے اللہ اتنے آنے والے کو قبول فرما لے، اے اللہ اتنے بنا آنے والے کو قبول فرما لے، اے اللہ تو نے کہا ہے جہاں تیرے نام پر لوگ جمع ہوتے ہیں ان میں کوئی شقی بھی ہوتا ہے تو اسے بھی معاف فرما دیتا ہے، ان میں بدبخت بھی ہوتا ہے تو اسے بھی معاف فرما دیتا ہے، اے اللہ اس مجمعے میں ہم جتنے بھی لوگ ہیں ہمیں معاف فرما دے، اے ہم سب گنہگار ہیں، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے ہیں، تیری نسبت پر جمع ہوئے ہیں، تیرے نام پر جمع ہوئے ہیں، تیرے کام پر جمع ہوئے ہیں، ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما دے، اے اللہ ہمارے جمع ہونے کو سارے عالم میں ہدایت سے پھیلنے کا ذریعہ فرما دے، اے اللہ ہمارے اجتماع، اے اللہ ہمارے اجتماع کو قبول فرما دے، ہماری اس زمین کو قبول فرما دے، ہمارے اس علاقے کو قبول فرما دے، ہمارے علاقے والوں کو قبول فرما دے، جن لوگوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ان کے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما دے، جو آمین کہہ رہے ہیں ان کے آمین کو قبول فرما دے، اے اللہ جس نے جو خدمت اس اجتماع میں کی ہے، اے اللہ جنہوں نے پنڈال لگایا ہے، اے اللہ جنہوں نے گشت کیے ہیں، اے اللہ جنہوں نے تیری نسبت پر ملاقات کی ہے، جنہوں نے آنے والوں کی خوشام دیکھی ہے، اے اللہ ان کو بھی قبول فرما کر جیسا اجر تو نے صحابوں کو نوازا تھا، جیسا اجر تو نے تابعین کو نوازا تھا، جیسا مہاجرین اور انصار کو نوازا تھا، اے اللہ ایسے اجر سے ہم سب کو نواز دے، اے اللہ تیرے پاس اجر کی کمی نہیں ہے، تیرے پاس جنتوں کی کمی نہیں ہے، تیرے پاس خزانوں کی کمی نہیں ہے، اے اللہ تیرا چاہنے نہ ہی موجود ہے، اے اللہ تیرا چاہنے نہ ہی موجود ہے، اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے، اے اللہ پاس راہوں کو مسرور فرما دے، اے اللہ باطل اسکیموں کو مسرور فرما دے، اے اللہ باطل آوازوں کو مغلوب فرما دے، اے اللہ باطل راہوں کو مسرور فرما دے، اے اللہ حق کو کہنے پر حق کو سننے پر، اور اے اللہ حق کو لے کر عالم میں پھرنے پر امت کو مجتبہ فرما دے، اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر، اور اے اللہ حسن عبادت پر اور حسن تلاوت پر، اور اے اللہ خصوصاً قیام لیل پر ہم سب کی مدد فرما دے، اے اللہ اخلاص ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ استخلاص ہمارے اندر پیدا فرما دے، اے اللہ ریا اور سمجھ سے ہمارے حفاظت فرما دے، اے اللہ دکھلانے والے عمل سے ہمارے حفاظت فرما دے، اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا دے، اے اللہ جو جس پریشانی میں مبتلا ہے، اے اللہ کسی کی پریشانی آپ سے چھپی ہوئی نہیں ہے، اے اللہ آپ ہم نے غریب سے بھی زیادہ قریب ہے، اے اللہ آپ شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے، اے اللہ آپ کیا بہتر ہے کیا برا ہے جانتے ہیں،
ولا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ما عاقب من آيه عاقب إلى أن يتكون جهنم. ما هماري أندر جو ما رسك جو خائف جسد دل کا نشبه ہوئے. ما حرائق کی جائز حاجت کو پورا فرمانے. ما حرائق کی جائز ضرورت کو پورا فرمانے. ما جو بیمار ہے انہیں شفاء کامل نصیب فرمانے. ما نے اترا سرا کی بیماریوں میں مبتلا ہے. ما سر کے انسر کی بیماریوں میں مبتلا ہے. ما پر پانی کی بیماری میں مبتلا ہے. اسپتال بیماروں سے بھرے ہوئے ہیں. ما سر کمر کی بیماری میں مبتلا ہے. ما تجھے بیماری ہے دلوانے کی ضرورت نہیں ہے. ما تجھے بیماری ہے دلوانے کی ضرورت نہیں ہے. ما کوئی بیمار آپ کے علم سے باہر نہیں ہے. ما کوئی بیماری آپ کی قدرت سے باہر نہیں ہے. ما ہر بیمار کو شفا کاملا عاجلا مستمر عطا فرما دے. ما جنا حق مقدمات میں محفوظ ہے ان کے خلاصی کے سلسلے فرما دے. اے ماں جو بے اولاد ہے ان کو اولاد سانے عطا فرما دے. اے ماں دین کے سچے دائے ہر ہر گھر میں پیدا فرما دے. اے ماں دین کے سچے دائے ہر ہر گھر کے اندر پیدا فرما دے. اے ماں جن گھروں میں اولاد نہیں ہے تیرے پاس اولاد کے خزانے بھی کم نہیں ہے ہر ہر گھر کے اندر دین کے دائے پیدا فرما دے. اے ماں جن گھروں میں تجھے اولاد دی ہے اے ماں نے اولادوں کی بہترین تربیت فرما دے. جیسے تو نے انبیاء کی اولادوں کی تربیت فرمائی صحابہ کی اولادوں کی تربیت فرمائی. اے ماں تو ہی مربی حقیقی ہے. اے ماں تیری ہی تربیت حقیقی تربیت ہے. اے ماں ہماری سچی اور حقیقی تربیت فرما دے. ہمارے اولادوں کی تربیت فرما دے. ان اولادوں کو دین کا داعی بنا دے. ان اولادوں کو نیک صالح بنا دے. ان اولادوں کو انبیاء کے درس پر انبیاء کی محنت لے کر چلنے والے بنا دے. اے ماں جس طرح نبیوں نے تجھ سے اولادیں مانگی تھی ہم بھی تجھ سے اسی طرح اولادوں کا سوال کرتے ہیں. یہی سنی ہوئی رسم من آل یعقوب یہ تجھ سے نبی نے مانگا تھا. اے ماں ہم بھی اسی طرح مانتے ہیں. جس سے تو نے جس دین کے شعبے کا کام کیا ہے ان کی نسلوں کو شعبے کے اندر لگا دے. ان کی نسلوں کو ضائع ہونے سے بچا دے. اے ماں جنا آپ مقدمہ کو محفوظ ہے ان کے خلاصی کے فیصلے فرما دے. اے ماں آخرت کے بڑے مقدمے کا فکر ہمارے اندر پیدا فرما دے. اے ماں قبر کے عذاب سے ہمیں بچا لے. اے ماں قبر کو ہمارے لیے جنت کا باغ بنا دے. قبر کو ہمارے لیے حق نگاہ وسیع بنا دے. ہمارے قبروں کے اندر جنت کی کھڑکیاں کھلوا دے. ہمارے قبروں کے اندر جنت کا بچھونا بچھوا دے. ہمارے قبروں میں مبشر اور بشیر سے ملاقات کروا دے. اے ماں اپنے نبی کی زیارت کو مبارک بنوا دے. اے ماں اپنے نبی کی زیارت کو مبارک بنوا دے. اے ماں قبر کے سوالات ہمارے لیے آسان فرما دے. نام اعمال کا سیدھے ہاتھ میں ملنا آسان فرما دے. دراز نیکیوں کے ترازو کو جھکنا آسان فرما دے. اپنی نبی کی شفاعت قیامت کے دن نصیب فرما دے. اس راستے سے گزرنا آسان فرما دے. اور کوثر سے اپنے نبی کے ہاتھ سے اے ماں سنانا نصیب فرما دے. سینا نصیب فرما دے. اے ماں جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرما دے. اے ماں اپنی رما شامل حال فرما دے. اے ماں اپنی زیارت احمد اے ماں محرومین میں شامل نہ کرنا تو جنت میں جا کر بھی میری زیارت نہ کر سکے. اے ماں محرومین میں شامل نہ کرنا جو تجھے کبھی نہ دیکھ سکے. اے ماں کی زیارت بار بار نصیب فرما. اے ماں کی جنت میں جانا عطا فرما. جا کر ہی زیارت کرتے رہے. جا کر ہی نبی کی زیارت کرتے رہے. اے ماں اس سے بڑی نعمت ہوگی. اے ماں آخرت کی ساری مناسب کو آسان فرما دے. اے ماں جو کچھ عزت سے تیرے نبی نے مانگا تھا تو ہم نے عطا فرما دے. اے ماں ہم بے عدل ہیں. اے ماں ہم بے سنے کا ہے. ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا. مانگنے کے دن ہمیں عطا فرما دے. اے ماں جو کچھ تیرے نبی نے مانگا ہے ہم تمام ان چیزوں کا تجھ سے سوال کرتے ہیں. اے ماں جن جن چیزوں میں تیرے نبی نے پناہ مانگی ہے اے ماں ان تمام چیزوں سے ہم تجھ سے پناہ مانگتے ہیں. ہم ماں ہوں میں انا نزل کر نخیر ما کان کہ نبی کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و نعوذ بک من شر ما استعاذ کہ من نبی کا محمد صلی اللہ عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان